أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نهایت ہی واجب الدوست اور ساتھیو، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمدللہ، ہم نے کل سورۃ فاتحہ پڑھی، آج ہم انشاءاللہ سورۃ بقرہ شروع کر رہے ہیں. اس کی 280 آیات ہیں. انشاءاللہ ترکیب یہ ہے کہ جو بڑی ہوگی انشاءاللہ اس کو ایک آیت پڑھیں گے، نہیں تو چھوٹی آیتوں کو دو دو پڑھ کے انشاءاللہ ترجمہ بھی پڑھیں گے اور اس کو سمجھنے کی کوشش کریں گے. انشاءاللہ سبق شروع کرتے ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الف لام میم، یہ حروف مقطعات ہیں. قرآن پاک میں 6-7 جگہ پہ یہ آئیں گے لفظ ایسے، حروف مقطعات میں ان کو بولتے ہیں. ان کا معنی اللہ کی ذات جانتی ہے. اس کو کیا کہتے ہیں علماء اکرام؟ کہتے ہیں واللہ اللہ عالم و رسول ہوں، یعنی اللہ اور اس کے رسول جانتے ہیں. اس کا معنی ان کو پتہ ہے، اس کو حروف مقطعات کہتے ہیں. اس کے بعد ذالک الکتاب لا ریب فی ھدی للمتقین الذین یؤمنون بالغیب ویقیمون الصلاۃ ومما رزقناہم ینفقون. انشاءاللہ ادھر تک پڑھیں گے، لفظ بائی لفظ ترجمہ پڑھتے ہیں. ذالک، یہ یا وہ کتاب، کتاب ہے. ذالک الکتاب، یہ کتاب ہے. لا من، نہیں. ریب من، کوئی شک. یہ کتاب ہے، نہیں کوئی شک. فی ہی، اس میں. ہدن، ہدایت ہے. للمتقین، متقین ہوتے ہیں پرہیزگاروں کے لیے. یہ کتاب، نہیں کوئی شک، اس میں ہدایت ہے متقین کے لیے. ذالک، یہ کتاب، کتاب، لا نہیں، غائب شک، فی ہی، اس میں. ہدن، ہدایت ہے. للمتقین، پرہیزگاروں کے لیے. یہ کتاب، یہ اللہ کی یعنی کتاب ہے، قرآن پاک اللہ کی کتاب ہے. نہیں شک اس میں، کوئی اس میں شک نہیں ہے. اور ہدایت ہے پرہیزگاروں کے لیے. الذین، جو لوگ، یؤمنون، وہ ایمان لاتے ہیں. جدھر یا آئے گا نا، یا یؤمنون، وہ آئے گا وہ ایمان لاتے ہیں. جدھر بھی یا آئے گا، یہ اکثر جگہ بھی آتا ہے، یؤمنون، یعمعون، یعملون، ایسے لفظ آتے ہیں، تو وہ آئے گا. یؤمنون، وہ ایمان لاتے ہیں. جو لوگ وہ ایمان لاتے ہیں، بالغیب، غیب پر. وہ لوگ جو ایمان لاتے ہیں غیب پر. ویقیمون الصلاۃ، اور وہ، وامن او، یقیمون، وہ قائم کرتے ہیں، صلاۃ، نماز. جو لوگ وہ ایمان لاتے ہیں غیب پر اور وہ قائم کرتے ہیں نماز. ومما، اور اس میں سے جو. رزقناہم، رزق دیا ہم نے انہیں. رزقناہم، رزق دیا ہم نے انہیں. ینفقون، وہ خرچ کرتے ہیں، یعنی وہ قائم کرتے ہیں نماز، اور اس میں سے جو رزق دیا ہم نے انہیں وہ خرچ کرتے ہیں. ٹھیک ہے جی. الذین یؤمنون، جو لوگ وہ ایمان لاتے ہیں آخرت پر اور وہ قائم کرتے ہیں نماز، اور اس میں سے جو رزق دیا ہم نے انہیں وہ خرچ کرتے ہیں. ٹھیک ہے جی. انشاءاللہ دو آیت ہو گئیں، کل سے انشاءاللہ آگے انشاءاللہ ترکیب سے شروع کریں گے. صدق اللہ العظیم.